پر اللہ کی محبت غالب رکھنے کے لیے بہترین دعا، اے اللہ اپنی محبت کو میرے لیے تمام چیزوں سے زیادہ محبوب بنا دے، اور اپنا خوف مجھ میں ہر چیز کے خوف سے زیادہ بڑھا دے، اور اپنی ملاقات کی تڑپ عطا فرما کر دنیا کی سب حاجتیں میرے دل سے نکال دے، اور جب دنیا والوں کو دنیا دے کر ان کی آنکھیں ٹھنڈی کرے تو میری آنکھیں اپنی عبادت سے ٹھنڈی کرنا۔ بہت سے مسلمان اس روحانی بیماری میں مبتلا ہیں کہ جب دینوی خواہش کے مد مقابل اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کوئی حکم آ جائے تو انہیں اللہ کا حکم پورا کرنا مشکل معلوم ہوتا ہے۔ مثلا آج مسلمان عورت پردہ اس لیے نہیں کر رہی کہ احباب و رشتہ دار خواتین کیا کہیں گی، برادری میں ناک کٹ جانے کے خوف سے شادیوں وغیرہ میں فضول رسمیں ادا کی جاتی ہیں، ہوا ان کے لیے قرض یا زکوٰۃ بھی لینی پڑے، یا دلہے کی ماں اپنی بہو کے گھر والوں سے زبردستی دعوت کرنے کو کہتی ہے، یا گھر کے سربراہ مرد صرف خاندان کی لڑکیوں اور اہل خانہ کے اصرار پر ان تقاریب میں کئی گناہوں مثلا گانے بجانے تصاویر کی اجازت دے دیتے ہیں۔ ان سب خرابیوں کی اصل وجہ ایمانی طاقت اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت میں کمی ہونا ہے۔ اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت ساری محبتوں اور تعلقات پر غالب آ جائے تو کوئی مسلمان اللہ سبحانہ وتعالیٰ اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نہیں رد کر سکتا۔ اس لیے ان دعاؤں کے ترجمے پر غور کرتے ہوئے یہ دعا اہتمام سے مانگا کریں، اور تمام مسلمانوں کے لیے بھی اس میں نیت کر لیا کریں کہ اے اللہ اپنی محبت سب کو نصیب فرما۔